السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنیا کی شروعات میں اللہ پاک نے جس عظیم حصے کی سب سے پہلے تخلیق فرمائی وہ میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد اللہ پاک نے تمام فرشتوں کو بنایا اور پھر ایک مخلوق پیدا فرمائی جن کا نام جنات. جنات کو پیدا فرمانے کے بعد جب ان کو دنیا میں بھیجا گیا انہوں نے بہت سا فساد کیا, دنگا دنیا میں مچایا. تو اللہ پاک نے فرشتوں کی جماعت کو بھیجا کہ جاؤ ان کا اختتام کر دو. تو فرشتوں نے جنات کا اختتام کر دیا, کچھ کو انہوں نے قید کر لیا اور کچھ کو جو ہے انہوں نے